नहमदहु व नसल्ली अला रसूलिही करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन या इलाही आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। टाइम मैनेजमेंट के इस दूसरे लेक्चर में आप सबको खुश आमदीद। तो हमने प्रीवियस लेक्चर में कोशिश की कि हम अपनी टाइम लाइन को समझ सकें कि जिस टाइम लाइन में हम ज़िंदगी गुजार रहे हैं इसको जो है हम कॉन्शियसली देखें और समझें और इस पर प्रैक्टिकली जो है हम इसको बेहतरीन तरीके से गुजारने की कोशिश करें। तो आप में से कौन बताना चाहेगा कि टाइम मैनेजमेंट इज़ अ स्किल और टैलेंट? टाइम मैनेजमेंट करना अ, हर इंसान के लिए जो है वो एक उसके टैलेंट में आता है या उसके लिए स्किल में आता है। पहले तो आप मेरे ख्याल में, और टैलेंट भी कहा जा सकता है, दोनों चीजें होती है। आज स्किल्स आपकी जितनी अच्छी होंगी, आपको लोग टैलेंटेड बोलेंगे। एवरीथिंग डिपेंड्स ऑन स्किल बेसिकली, कि हाउ यू हैंडल ऑल द थिंग्स एट वन टाइम बेसिकली। व्हाट्स द डिफरेंस बिटवीन टैलेंट और स्किल? क्या डिफरेंस होता है? टैलेंट तो कुदरती एक चीज है कि आपके अंदर इनबिल्ड है। स्किल्स है आपको मेहनत करनी पड़ती है डे बाय डे। फॉर जी। एग्जांपल, तो टैलेंट जो होता है वो बाय बर्थ जो भी आपके अंदर सलाहियतें होती हैं, जो भी कैपेबिलिटीज आपके अंदर कुदरती तौर पे अल्लाह ताला ने आपको नवाजा होता है, वो आपका टैलेंट कहलाता है। लेकिन स्किल्स ऐसी चीज़ें हैं जिनको हम डेली लाइफ में सीख सकते हैं, जो हमारे काम भी बहुत आती हैं और हमें हमारी पर्सनालिटी को इम्प्रूव करती हैं और हमें जो है एक बेहतरीन ज़िंदगी गुजारने में मददगार साबित होती हैं। तो वो तमाम चीज़ें जो स्किल्स में आती हैं। और जो टाइम मैनेजमेंट है इसके हवाले से सबसे अच्छी बात यह है कि इट्स अ स्किल, इट्स नॉट अ टैलेंट। तो अगर कोई बाय बर्थ बॉर्न नहीं हो तो इसकी सबसे अच्छी बात यह है कि हम सब टाइम मैनेजमेंट सीख सकते हैं अगर हम उस पर एफर्ट्स करें, कॉन्शियसली इसको सोचें। तो टाइम के हवाले से हमने प्रीवियस लेक्चर में डिस्कस किया कि एक इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू है और एक नॉन इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू है टाइम के हवाले से। तो हमें पता है कि टाइम हम मुसलमानों के लिए क्या है और जो नॉन मुस्लिम्स हैं, नॉन बिलीवर्स हैं, उनके लिए टाइम क्या है। तो इसमें डिफ्रेंशिएट अगर हम कर लेते हैं तो हमें समझ में आ जाता है कि टाइम जो है हमारे लिए क्या वैल्यू रखता है। हम मटेरियलिस्टिक चीज़ों से बच जाते हैं। हम जो है सिर्फ और सिर्फ लालच और जो दुनियावी ओरिएंटेशंस लोगों की होती हैं, गोल्स होते हैं, उनसे बच जाते हैं और हम अपनी अल्टरनल लाइफ के लिए एफर्ट शुरू कर देते हैं। तो टाइम इज़ वेरी वैल्यूएबल और हमारा एक सेकंड जो है वो हमें पता होना चाहिए कि टाइम इज़ अ अपॉर्चुनिटी। तो टाइम जो है सक्सेसफुल लोग जो होते हैं वो टाइम को एज अ अपॉर्चुनिटी लेते हैं कि हमें ये जो टाइम मिल रहा है ये हमारे लिए हमें अल्लाह ताला की तरफ से एक नेमत है, एक ब्लेसिंग है हमें कि हमें वक्त मिल गया, हमें एक अगली सांस मिल गई, अगला लम्हा हमें और मिल गया, एक मोहलत और मिल गई, हमें एक दिन और मिल गया। लेकिन जो लूजर्स होते हैं दे ऑलवेज हैव एक्सक्यूजेस टू शेयर, और जो सक्सेसफुल होता है, जो विनर होता है, दे हैव ऑलवेज सक्सेस स्टोरीज टू शेयर। तो अब ये हम पे डिपेंड करता है, वी वांट टू बी लूजर और वी वांट टू बी विनर। तो जो विनर होता है तो वो कौन होता है? विनर वो पर्सन होता है जो कि कंट्रोल करना जानता है अपने आप को, अपनी डिजायर्स को, और अपने आप को मैनेज कर लेता है अपने टाइम को बेहतरीन तरीके से। तो अगर हम टाइम मैनेजमेंट को डिफाइन करना चाहेंगे कि वो कौन से कंपोनेंट्स हैं जिसके ज़रिए टाइम मैनेजमेंट होता है या टाइम मैनेजमेंट स्किल सीखी जाती है, तो वो कंपोनेंट्स मैंने प्रीवियस लेक्चर में भी कोशिश की थी आपको समझाऊं। किसी को याद है क्या कंपोनेंट्स हैं जिनसे टाइम मैनेजमेंट किया जाता है? जी, टाइम मैनेजमेंट के लिए सबसे पहले तो आप की अपनी विल पावर स्ट्रांग होनी चाहिए कि आपको पता होना चाहिए कि मुझे टाइम मैनेजमेंट करनी है। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप आता है आपका कि आप अपना शेड्यूल जो है, आपका स्केड्यूल जो है वो डिज़ाइन करें आप। उसके बाद आपको पता हो कि आपका गोल क्या है। तो देन दीज थ्री कंपोनेंट्स को जब आप मिलाते हैं तो फिर आपका टाइम जो है वो मैनेज होने लगता है और फिर आप एक ट्रैक पे आ जाते हैं और आप की एफर्ट जो है वो आपको रिजल्ट देने लग जाती हैं। तो टाइम मैनेजमेंट किन लोगों के लिए ज़रूरी होता है? जो जिनको जो है पता होता है, ज़िंदगी की अहमियत का पता होता है, जिनको टाइम की अहमियत का पता होता है। और टाइम मैनेजमेंट उन लोगों के लिए बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है जो कि नहीं है, जो सोचते ही नहीं है, जो गौर व फिक्र नहीं करते कि टाइम कितनी कीमती चीज़ है। हर चीज़ जो है वो आपको मिल सकती है लेकिन टाइम जो है वो दोबारा नहीं मिलता। तो टाइम के एट्रीब्यूट्स क्या हैं? कौन बताएगा? अभी मैंने जैसे बताया टाइम के एट्रीब्यूट्स यही हैं कि ये इरिवर्सिबल है, कभी भी इसको लौटाया नहीं जाएगा। जैसे कि आप एग्जाम्स देते हैं, आपने कभी ली जाएगी। जब लोगों से सांसें छीन ली जाती हैं
تو فرشتہ جو ہے وہ ان کی سانسوں کو کیپچر کر کے اور جو ہے انہیں بند کر کے لے جاتا ہے. تو پھر انہیں ان کے لوگوں کے پاس جب وہ چلے جاتے ہیں دنیا سے تو مرتے وقت بھی اپنے ریگریٹس شیئر کر کے جاتے ہیں. جو لوگ مر رہے ہوتے ہیں تو اگر آپ ان سے پوچھیں تو وہ ان کے پاس ایک لانگ لسٹ آف ریگریٹس ہوتی ہے کہ ہم نے کاش ہم یہ کر لیتے, کاش ہمیں پہلے پتہ چل جاتا, کاش ہمیں اتنی سمجھ ہوتی, کاش ہمارا یہ ڈیسیجن ہم نہ لیتے. تو یہ سارے ریگریٹس اس وجہ سے ہوتے ہیں کہ انہوں نے ٹائم کے اوپر جو ہے وہ صحیح فیصلہ نہیں کیا ہوتا ہے, صحیح طریقے سے سوچ سمجھ کے غور و فکر نہیں کیا ہوتا. تو اگر ہم فوکس کریں اپنی اٹرنل سکسیس پہ, جو کہ کبھی نہ ختم ہونے والی زندگی ہے, تو ہمارے لیے جو ہے وہ ریگریٹس نہیں ہوں گے انشاءاللہ. جب ہم اس دنیا سے جائیں گے تو ہم خوشی خوشی جائیں گے, اور ہم اپنے ساتھ ایسی سکسیس سٹوریز لے کے جائیں گے جو دوسروں کے لیے مثال بن سکتی ہے انشاءاللہ. تو اگر ہم بہت زیادہ فوکس ہوں اور ہم اپنی لائف کو اچھی طریقے سے مینج کرنا جانتے ہوں تو ہمارے لیے جو ہے وہ ریگریٹس نہیں ہوں گے, بلکہ ہمارے لیے کامیابی ہی کامیابی ہوں گی انشاءاللہ. تو ٹائم کے بارے میں جیسے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک بہت خوبصورت سی حدیث ہے جس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جو یہ دنیاوی زندگی ہے وہ ایک سمندر میں ایک قطرے کے برابر سے ایک اسمال ڈراپ ہے, اور جو کبھی نہ ختم ہونے والی اٹرنل لائف ہے وہ ایک بہتا ہوا بے قرار سمندر ہے جو کبھی نہیں ختم ہوگا. تو ہماری یہ چھوٹی سی مختصر سی زندگی جو ہے, یہ ہمارا جو ایک چھوٹا سا مختصر سا جو ٹائم لائن ہے, یہ ایگزام جو ہے, اس کا انحصار اس میں جو ہم جو کچھ کرتے ہیں اس کا ہماری کامیابی کا انحصار جو ہے وہ ہماری کبھی نہ ختم ہونے والی زندگی پہ پڑتا ہے. تو اگر ہم اس کو مینج کر لیتے ہیں تو ہماری کبھی نہ ختم ہونے والی زندگی میں ہمارے لیے صرف آسائشیں ہی آسائشیں ہوں گی. تو یہاں پر لوگ بہت ساری کمپلینس کرتے ہیں اس لائف کے اوپر حوالے سے, کہ ان کے پاس بہت ساری لسٹ آف کمپلینس ہوتی ہیں کہ ہمارے پاس یہ نہیں ہے, ہمارے پاس وہ نہیں ہے, اور وہ جو ہے ہمیشہ ریگریٹس میں رہتے ہیں. لیکن اگر وہ سمجھ لیں کہ یہ وقتی امتحان اور یہ وقتی زندگی جو ہے انہیں پھر کبھی نہ ختم ہونے والے لگژریز کی طرف لے جا سکتی ہے, جو کہ پرسکون ہوگی, جس میں کوئی ٹینشن, کوئی آپ کے انزائٹی یا کوئی آپ کی لائف میں کوئی پرابلم نہیں ہوگا, تو ہم جو ہے وہ بہت آسانی کے ساتھ سکسیس حاصل کر سکتے ہیں. تو ہم نے دیکھا کہ اسلامی تصور زندگی کیا ہے, کہ اسلام میں زندگی بتا دی ہے کہ یہ جو مختصر سی زندگی ہے وہ کبھی نہ ختم ہونے والی لامحدود زندگی پر جو ہے وہ بہت زیادہ اثر انداز کرتی ہے. اور جو ہے اسی لیے ہمیں جو ہے اس کے بارے میں بہت زیادہ سوچنا چاہیے, اور ہر لمحہ ہمیں جو ہے اپنا سیو کرنا چاہیے. جیسے کہ قرآن میں بھی اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتا دیا ہے, جب ہم سورہ عصر کی ٹرانسلیشن جیسے ہم نے پڑھی تھی پریویس لیکچرز میں, کہ زمانے کی قسم ہے, ہر انسان خسارے میں ہے سوائے ان کے جنہوں نے نیک عمل کی اور جو عمل صالح کر کے حق اور صبر کی تلقین کرتے رہے ایک دوسرے کو. تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق دے, آمین ثم آمین. اور جیسے کہ ہم نے یہ بھی ڈسکس کیا تھا کہ جب انسان مر جاتا ہے اور جو ہے جب اس حشر کے میدان میں جب اسے سوال کیا جائے گا تو اس کے قدم جو ہے آگے نہیں بڑھ پائیں گے. تو وہ آپ نے اپنی عمر کہاں گزاری تھی, جوانی کہاں خرچ کی, مال کہاں جو ہے کمایا, کہاں خرچ کیا, اور علم کے بارے میں سوال کیا جائے گا کہ جو علم کا آپ نے حاصل کیا تھا اس پر کتنا عمل کیا. تو یہ تمام سوالات ہم سے کیے جانے. تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق دے کہ ہم اس کی تیاری اچھی طرح کر لیں. اسی طرح ایک حدیث نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بھی ہمیں پتہ ہے جو ہم نے پڑھی تھی, کہ 5 چیزوں سے پہلے غنیمت جانو. کسی کو یاد ہے وہ حدیث؟ جو ہم بیماری سے پہلے صحت کو, اسی طرح اپنی فراغت جو ہے اس کو, اپنی مصروفیت سے پہلے, اور اپنی زندگی کو موت سے پہلے. تو اس سے پہلے کہ موت آ جائے ہم جو ہیں وہ اس کے لیے تیار ہیں کہ ہم اس دنیا سے جائیں تو ہنسی خوشی رخصت ہوں, اور کوئی ہمارے زندگی میں جو ہمیں کوئی افسوس نہ ہو کہ ہم نے کچھ نہیں کر سکے, ہمیں وقت ملا تھا. تو یہ ٹائم لائن جو ہے نا ہمیں بہت سمجھنا بہت امپورٹنٹ ہے ہمارے لیے. ہر انسان کی ایک الگ ڈفرینٹ ٹائم لائن ہے. کچھ لوگ آپ سے پہلے آ کے گزر گئے, جیسے آپ کے پردادا, آپ کے گرینڈ پیرنٹس, آپ کے اینسسٹرس, جن کے نام بھی شاید آپ کو یاد نہ ہو. اگر میں آپ سے پوچھوں آپ کے دادا کا نام کیا تھا, تو آپ میں سے کوئی ایک بھی نہیں بتا پائے گا کہ ان کا نام کیا تھا. اسی طرح ہمارا وقت جو ہماری ٹائم لائن گزر رہی ہے, شاید ہمارے گرینڈ چلڈرنس ہمیں یاد رکھیں, لیکن اس کے بعد 10-20 سال یا 100 سال بعد ایسی جنریشن آئے جس کو ہمارا نام بھی نہ پتا ہو. ذرا پتہ ہے جی شاید. جی میرے فادر کا نام ریاض ہے, اور گرینڈ فادر کا نام ایوب ہے, اور ان کے فادر کا نام فیروز تھا. اور اس سے پہلے مجھے ان کے بارے میں کسی نے کوئی ذکر نہیں کیا, کیونکہ 100 ایئرس گزر چکے ہیں, تو ان سے جی پہلے والے ابھی ہیں نہیں, تو اس لیے میں جانتا نہیں. جی, میں یہی کہہ رہی ہوں کہ ایک صدی تک تو آپ, ایک لمیٹڈ ڈیوریشن تک تو آپ کو یاد رکھا جاتا ہے,
اس کے بعد آپ کا نام و نشان تک مٹ جاتا ہے اس دنیا سے، پھر آپ کو کوئی یاد نہیں رکھتا کوئی۔ ہم سے پہلے کتنے لوگ گزر چکے ہیں جو بڑے بڑے بادشاہ بھی تھے، لیکن اب ان کا کوئی نام لینے والا ولی وارث نہیں ہے۔ تو اسی طرح ہوتا ہے کہ ٹائم لائن جو ہم گزار رہے ہیں بس یہ ہمارے لیے امپورٹنٹ ہے، اس کے بعد ہمیں نہیں پتا کہ کوئی ہمیں یاد بھی رکھے گا یا نہیں، ہمارا نام بھی کسی کو پتا ہوگا یا نہیں 100 سال بعد جا کے آگے۔ تو یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ ہم اس ٹائم لائن کو سمجھیں جس میں ہم زندگی گزار رہے ہیں۔ اس مختصر سی زندگی کو انٹرٹینمنٹ اور لیجر کے طور پہ نہ گزاریں، بلکہ اسے بامقصد بنائیں، اپنے وقت کا بہترین استعمال کریں اور ایک مقصد زندگی گزاریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو جو ہے وہ بہترین زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔